बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हेलो माय यूट्यूब फैमिली, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने व्लॉग का आगाज़ जो है शुरू करने लगी हूँ कि हम लोग सैर करने के लिए बच्चों को कहाँ ले गए, और इस ये आप लोगों ने मेरी वीडियो के साथ जुड़े रहना है। तो मेरी वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना है। यहाँ पे हम लोग तैयारी कर रहे थे बच्चों को ले जाने के लिए, तो ये आगे चल के मैं वीडियो में दिखाऊंगी कि हम लोग कहाँ गए और कैसे क्या कुछ किया हमने। तो यहाँ पे थोड़े से क्लिप्स बना रही थी मैं, तो जहाँ हम जा रहे थे तो वहाँ के लिए तैयारी कर रहे थे, तो सब लोग तैयार हो गए थे। सिस्टर भी मेरी आ गई थी, उसको भी हमने कह दिया था कि आपने आना है, हमने जाना है। तो यहाँ पे अब आगे व्लॉग में आप देखिएगा कि हम लोग कहाँ गए और क्या हम कुछ किया, क्या एक्टिविटी की। तो ये मैं आप लोगों के साथ तमाम जो है ना व्लॉग में शेयर करूँगी। यहाँ पे हम लोग तैयार हो रहे थे और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने जो है ना शॉर्ट इंस्टाग्राम के लिए थोड़ा सा क्लिप दिया है, और यहाँ पे जो है ना हम लोग जा रहे थे, कहाँ जा रहे थे ये आप लोगों ने वीडियो को समझ दे। यहाँ पे हम आए थे पार्क, तो पहले हम इस पार्क में उतरे, लेकिन बच्चों ने जो है ना इस पार्क को बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया था। हमने कहा जी ये पुराना पार्क, मम्मा इसमें पुराने झूले लगे हुए हैं, हमने इस पार्क में जो है ना यहाँ पे जो है हम लोगों ने पार्क God have mercy upon us. I don't know.
یہاں پہ بھتیجی کو ہم نے بڑی کوشش کی کہ جھولوں میں بیٹھ جائے, لیکن وہ جو ہے نا نہ روتی رہی ہے. اچھا یہاں پہ جب اس کو تھوڑا سا مزہ آنے لگا تو پھر وہ جو ہے نا ٹائمنگ ختم ہو گئی تھی جھولوں کی. لیکن یہ کہ اس کو یہ بار بار لایا جائے گا تو پھر وہ اس کو تھوڑی سی عادت ہو جائے گی. ہمارے بچے بھی ایسے کرتے تھے, تھوڑا سا ان کے اندر ڈر اور خوف ہوتا ہے, لیکن اب یہ حریم اور ماہ ایسی کرتی تھی, لیکن اب جو ہے نا ایزیلی دیکھیں جھولے لے رہی ہے. تو یہاں پہ جو ہے اصل ماہی نے بھی خوب انجوائے کیا جھولے لیے. تو اس مرتبہ جو ہے نا سمر ویکیشن جو ہے نا ان کا بہت اچھا گزرا, اور یہ یادگار جو ہے نا موومنٹس جو ہیں وہ ان کے ذہن میں رہیں گی کہ ہمیں ہم کہاں گئے, کیسے گئے, کہاں ہم لوگوں نے. تو یہاں پہ ایسا جو بہن نے بھی یہ ہے گاڑی پہ لے لیے تھے جھولے, تو ان کو تو چلانی نہیں آتی نا اصل میں, اور ماہین تو اسٹاپ ہو جاتے تھے. تو یہاں پہ یہ بچوں کو ساتھ بچوں کو ایکٹیویٹی اس پارک میں نا ہر قسم کا جھولا لگا ہوا ہے, کہ ہر قسم کے ڈینجرس جھولے بھی ہیں اور اس زیادہ ان کے بچوں کے لیے نارمل جھولے بھی ہیں. تو یہاں پہ جو ہے نا جن جھولوں پہ خطرناک جھولے ایسے بھی لگے ہوئے ہیں جو کہ اگر کوئی آپ سے کسی کے کسی دشمن آپ کے کسی رشتے دار کے سے کسی دشمنی ہے نا تو وہ لا کر ان جھولوں پہ چھوڑ دے. ٹھیک ہے وہ میں جھولے آپ کو میں نے ویڈیو نہیں بنائی, جب میں بناتی تو آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو زیادہ خطرناک جھولے ہیں نا تو وہ بھی لگے ہوئے ہیں. یہاں پہ ہر قسم کا جھولا لگا ہوا ہے. تو یہاں پہ یہ بچوں نے جو ہے نا جھولے لے لیے تھے, اور بہت جو ہے نا حریم اور ماہم تو بہت ایکسائٹیڈ تھی, اور ماموں کیونکہ بھائی جو چھوٹا بھائی جو میرے ساتھ رہتا ہے تو وہ بھی میرے ساتھ تھا, اسلام آباد سے آیا ہوا تھا. تو اس نے کہا چلو جی آج آپ ہی یہ تمام جو ہے نا کھانا اور جو ہے نا بچوں کے جھولے میری طرف سے. تو بھائی نے جھولے دلوائے, اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے, صحت دے, تندرستی دے اور کامیابیاں دے. تو یہاں پہ بھائی نے پھر بچوں کو تمام کو جھولے دلوائے ہیں. اور یہ میں بازار آپ کا آپ سے ذکر کر رہی تھی کہ یہ بازار بہت اچھا ہے. اچھا یہاں پہ آپ لوگوں کو ہر قسم کا ڈریس, جیولری, ڈیکوریشن پیس, اور یہاں پہ بریسلیٹ وغیرہ میں دیکھ رہی تھی. تو ہر قسم کا یعنی کہ آپ کو چیز ملے گی, اور یقین کریں اتنی ورائٹی ہے اس بازار میں, اور گارمنٹس کی چیزیں بھی بہت اچھی ہیں. اور یہاں پہ جو ہے اینڈ پہ جب واپس آنے لگے ہیں تو یہاں پہ ماہی نے تھوڑی سی پکس بنوائی تھی, اور یہ پھر ہم کھانے کے لیے بھائی نے کھانا جو ہے نا رکھ لاؤں گا. تو یہاں پہ ہم یہ زمزم ہوٹل ہے تو بہت اچھا ہے, یہ بھی کالج روڈ پہ ہی ہے. بہت یہاں پہ بہت رش رہتا ہے, اور یعنی کہ صفائی کا حال بھی بہت اچھا ہے, اور بہت اچھا کھانا تھا, بچوں نے خوب انجوائے کیا یہاں پہ.
اور پھر یہ ہے کہ چھوٹے بھائی کی طرف سے یہ آج ہمارے لیے جو تھا نا ڈنر تھا, تو ہم لوگوں نے خوب انجوائے کیا بہت. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھائیوں کو جو ہے نا سلامتی دے, ان کو ایمان والی زندگی دے. تو دعا نکلتی ہے کہ لیکن بس صرف والدین کی کمی محسوس ہوتی ہے ان, جب خاص طور پہ میکے میں جاتا ہے نا بندہ تو پھر, اور ماں باپ نہ ہو تو بہت دل اندر سے اداس ہوتا ہے. تو یہاں پہ بچے خوب انجوائے کر رہے تھے لیکن میرے دل میں جو ایک اندر سے تھی نا وہ ایک ماں باپ کی کمی, بس وہ مجھے محسوس ہوتی رہی ہے یہاں پہ. یہاں پہ کھانا کھایا ہے, بھابھی بھی ساتھ تھی, میں بھی, بہن بھی تھی, سسٹر, تو خوب انجوائے کیا ہم لوگوں نے. بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک, اللہ تعالیٰ جو ہے نا ماں باپ کے گھر کو بس ہمیشہ شاد و آباد رکھے. ہر بیٹی کی یہی دعا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ماں باپ کے گھر کو نا قائم و دائم رکھے, ان کو شاد و آباد رکھے, بھائیوں بھائیوں کو, بھابھیوں کو. تو بس یہی آج کی میری ایکٹیویٹی تھی. یہاں پہ ہم نے کھانا کھایا ہے اور مجھے اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ آپ لوگوں کو اور میرے گھر کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظان میں رکھے اور ہر بری نظر سے بچائے. ماشاء اللہ کھانا بچوں نے خوب انجوائے کیا, تو آپ دیکھ سکتے ہیں. ہاں جی مام کیسی ہے؟ مزے کی ہے, اچھی بنی ہوئی ہے. ویری ٹیسٹی. لے لو سیخ کباب بھائی, ابھی یہاں لے لے. اچھی بنی ہوئی ہے.